बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम क्लास 7 का सबक नंबर 10 पढ़ेंगे, जिसका नाम है बारिश का पहला कतरा। ये एक बहुत ही प्यारी नज़म है और इसके शायर का नाम है इस्माइल मीठी। आपको मैं सबसे पहले इसकी एक दो ज़रूरी बातें बता दूं, जो कि ये है कि तेज़ बारिश को मूसलाधार बारिश कहते हैं। आइए सबसे पहले हम इसकी तशरीह देखते हैं। तो नज़म का नाम है बारिश का पहला कतरा। जब हम इसकी तशरीह करेंगे तो साथ साथ हम इसके मुश्किल अल्फाज भी देखते हैं। सबसे पहला शेर है, गंगूर गटा तुली खड़ी थी पर बूंद अभी नहीं पड़ी थी। गंगूर कहते हैं गहरे को, गटा काले बादल, तुली तैयार, बूंद कतरा। इस शेर में शायर बारिश होने से पहले के हालात बयान कर रहा है कि बारिश होने से पहले आसमान पर गहरे काले बादल के गोल आते हैं और आसमान पर छा जाते हैं। गहरे बादल इस बात की अक्कासी कर रहे होते हैं कि बारिश आने वाली है, मगर अभी तक एक कतरा भी बारिश का नहीं गिरा था। आगे है, हर कतरे के दिल में था ये खतरा, न चीज हूं मैं गरीब कतरा। खतरा कहते हैं डर को, न चीज गैर अहम, गरीब कतरा मतलब के नन्ही सी बूंद। इस शेर में शायर बारिश होने से पहले के हालात का जिक्र कर रहा है। गटा आसमान पर साया फगन है, मगर हर कतरा जमीन पर आने से डर रहा है। उसे ये खदशा है कि वो नन्ही सी चीज है, भला इसकी जात से जमीन की प्यास कैसे बुझेगी, वो जमीन पर गिर कर फना हो जाएगा, इसकी जात से किसी को फायदा ना होगा। आगे शेर नंबर 3 है, क्या खेत की मैं बुझाऊंगा प्यास, अपना ही करूंगा सत्यानाश। खेत कहते हैं सरसब्ज मैदान, प्यास पानी की ख्वाहिश, सत्यानाश कहते हैं खराबी को। तो इस शेर में शायर बारिश के कतरे के जज्बात बयान कर रहा है कि जो बारिश होने से पहले हर कतरा जमीन पर आने से पहले सोच रहा होता है कि मैं जमीन पर आकर क्या करूं, मेरे नन्हे से वजूद से किसी खेत की कैसे प्यास बुझेगी, मैं अकेला इतने बड़े खेत को कैसे सैराब करूंगा, अगर मैं खेत पर गिर गया तो प्यासी जमीन मुझे फौरन जज़ब कर लेगी और मेरा वजूद बगैर किसी काम आए खत्म हो जाएगा। आगे है, किस बरते पे मैं करूं दिलेरी, मैं कौन हूं क्या बसात मेरी। किस बरते पर इसका मतलब होता है किस बुनियाद पर, दिलेरी बहादुरी बसात औकात। इस शेर में शायर बयान करता है कि बारिश होने से पहले बारिश का हर कतरा ये सोच रहा होता है कि मैं किस बुनियाद पर बहादुरी दिखाऊं और हिम्मत का मुजाहरा करते हुए ज़मीन की तरफ कूद पड़ूं। मैं तो इतना छोटा सा हूँ, मेरी कोई औकात नहीं है, ज़मीन वाले तेज़ बारिश का इंतज़ार कर रहे हैं, मैं अकेला क्या कर सकूँगा, मेरी ज़ात किसको क्या फ़ायदा पहुँचा सकती है। नेक्स्ट है, एक कतरा के था बड़ा दिलावर, हिम्मत के मुहीत का शनावर। दिलावर कहते हैं बहादुर, हिम्मत हौसला, मुहीत छा जाना, शनावर माहर। इस शेर में शायर बारिश के कतरों में से एक कतरे की बहादुरी का जिक्र करते हुए कहता है कि इन कतरों में से एक कतरा सबसे ज्यादा बहादुर था, उसमें इतनी हिम्मत थी कि वो फैसला कर ले और जमीन पर किसी माहर की तरह कूद पड़े, वो समुद्र पर छा जाने की सलाहियत रखता था। नेक्स्ट है, बोला ललकार करके आओ, मेरे पीछे कदम बढ़ाओ। ललकार कर कहते हैं चीख कर, जो अकेला कदम होता है उसको कहते हैं पाँव, और कदम बढ़ाओ कहते हैं आगे बढ़ो। इस शेर में शायर कहता है कि स्याह बादलों में छुपे नन्हे कतरों में से एक बहादुर कतरा जुर्रतमंदी से ऊंची आवाज में अपने साथियों से बोला, आओ मेरे साथ हिम्मत करो और कूद पड़ो, जमीन की तरफ कूद पड़ो, जमीन वाले तुम्हारे इस्तकबाल के लिए खड़े हैं, मेरे साथ जमीन की तरफ चलो। आगे 7वां शेर है, कर गुजरो जो हो सके कुछ एहसान, डालो मुर्दा जमीन में जान। कर गुजरो कहते हैं काम मुकम्मल करो, एहसान मेहरबानी, मुर्दा जमीन बंजर जमीन। इस शेर में शायर बारिश के कतरों की गुफ्तगू बयान कर रहा है। बहादुर कतरे ने अपने साथियों को हिम्मत दिलाई और कहा कि अगर किसी के साथ अच्छा सलूक और मेहरबानी कर सकते हो तो फौरन कर गुजरो, नेक काम में देर नहीं करनी चाहिए, तुम्हारे जमीन की तरफ जाने से बंजर जमीन फिर से जरखेज हो जाएगी, फूल पत्ते और खेत हरे भरे हो जाएंगे। आगे शेर नंबर 8 है, मिलकर जो करोगे जां फशानी, मैदान पे फेर दोगे पानी। जां फशानी कहते हैं मेहनत को, मैदान जरखेज इलाका,
پھیر دو گے پانی مطلب کہ حالات بدلنا۔ شاعر اس شعر میں کہتا ہے کہ بہادر قطرے نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ اگر تم سب مل کر کوئی کام کرو گے تو زمین کے حالات بدل دو گے، مردہ زمین میں جان پڑ جائے گی، کھیتیاں سیراب ہو جائیں گی، چراگاہ ہری بھری ہو جائیں گی، پتے دھل کر صاف ہو جائیں گے۔ آگے شعر نمبر 9 ہے، یہ کہہ کے وہ ہو گیا روانہ، دشوار ہے جی پہ کھیل جانا۔ روانہ کہتے ہیں چل پڑنا، دشوار مشکل، جی پہ کھیل جانا جان مشکل میں ڈالنا۔ شاعر اس شعر میں کہتا ہے کہ دلیر قطرہ سب کو اپنے پیچھے آنے کا درس دے کر خود زمین کی طرف کود پڑا۔ یہ فیصلہ خاصا مشکل تھا، خود کو ہلاکت میں ڈالنا آسان نہ تھا، مگر قطرہ بہت بہادر تھا، اس نے جان پر کھیل کر زمین کی طرف قدم بڑھا دیا۔ نیکسٹ جو اس کا 10واں ہے، دیکھے جرت جو اس سخی کی، دو چار نے اور پیروی کی۔ جرت کہتے ہیں بہادری، سخی ساتھی، دو چار مزید، پیروی نقل۔ شاعری شعر میں کہتا ہے کہ بہادر قطرے کے زمین کی طرف روانہ ہونے پر اس کی بہادری کے اظہار پر کچھ مزید بارش کے قطرے جرت مندی کا اظہار کرتے ہوئے اپنے ساتھی کا ساتھ دینے کے لیے اس کے پیچھے چل پڑے۔ انجام سوچے بغیر انہوں نے روانہ ہونے کا فیصلہ کیا تھا۔ وہ دلیر قطرے کے دوست تھے، انہوں نے اپنے ساتھی کے ساتھ جانے کا ارادہ کر لیا تھا۔ آگے 11واں شعر ہے، پھر ایک کے بعد ایک لپکا قطرہ قطرہ زمین پہ ٹپکا۔ لپکا کہتے ہیں آگے بڑھا، قطرہ کہتے ہیں بوند کو، ٹپکا گرا۔ شاعر اس شعر میں کہتا ہے کہ دلیر قطرے کے زمین کی طرف روانہ ہونے کے بعد اس کے کچھ ساتھی اس کے پیچھے چل پڑے، حتیٰ کہ ایک کے بعد ایک زمین کی طرف چل پڑے، ایک کے پیچھے ایک بوند زمین پر پانی بن کر برسنے لگی۔ اپنے ساتھی کا ساتھ دینا بھی ضروری تھا۔ نیکسٹ 12واں شعر ہے، وہ اس کا یہ ہے، آخر قطروں کا بند گیا تار، بارش ہونے لگی موسلا دار۔ بند گیا تار، تار بندنا مطلب کہ تار لگنا، بارش ہونے لگی، بارش برسنے لگی، موسلا دار تیز اور مسلسل۔ اس شعر میں شاعر بارش کے قطروں کے جذبات کا ذکر کرتے ہوئے شاعر کہہ رہا ہے، ایک قطرے کی بہادری دکھانے کی دیر تھی کہ اس کے پیچھے سب قطرے چل پڑے، قطروں کی قطار لگ گئی، ڈھیر سارے قطروں نے مل کر تیز بارش کی صورت اختیار کر لی اور زمین جل تھل ہو گئی۔ آسمان سے ڈھیروں قطرے کود پڑے جس سے پانی کا ریلا امڑ آیا اور ہر طرف پانی ہی پانی بھر گیا۔ 13ویں ہے، وہ ہے، پانی پانی ہوا بیاباں، سیراب ہوئے چمن خیاباں۔ بیاباں کہتے ہیں ویران کو، سیراب آبپاشی، چمن باغ۔ اس شعر میں شاعر بارش کا منظر بیان کر رہا ہے۔ تیز بارش ہونے کی وجہ سے ویرانے میں بھی جل تھل ہو گئی، سوکھی زمین تر ہو گئی، باغوں، کھیتوں، فصلوں اور جنگلوں کے پودے پانی سے دھل گئے، باغ اور کھیت پانی سے سیراب ہو گئے، پتے، پھول اور درختوں میں تازگی آ گئی، پورا باغ نکھر گیا، ویرانے میں بھی بارش سے رونق ہو گئی۔ آگے اس کا 14واں شعر ہے، تھی قحط سے پائمال خلقت، اس می سے ہوئی نہال خلقت۔ قحط کہتے ہیں خشک سالی، پائمال ختم، خلقت مخلوق، می بارش، نہال سیراب۔ شاعر اس شعر میں کہتا ہے کہ بارش نہ ہونے سے زمین پر موجود انسان، حیوان اور نباتات خشک سالی کا شکار تھے، فصلیں خراب ہو رہی تھی، پودے مرجھا رہے تھے، سمندر مخلوق پانی کم ہونے کی وجہ سے پریشان تھی، انسان گرمی سے بے حال تھے، زمین پر خشک سالی تھی، لوگ پینے کے پانی سے محروم تھے، بارش آنے کی وجہ سے تمام مخلوق فیض یاب ہوئی، فصلیں سیراب ہو گئیں، جنگل میں منگل ہو گیا، دریاؤں، ندی اور نالوں میں پانی بھر گیا، انسان بارش میں نہانے لگے، حیوانات اور پرندوں نے اپنی پیاس بجھائی، اس بارش سے تمام مخلوق خوش ہوئی۔ آگے اس کا 15واں شعر ہے، اے صاحبو قوم کی خبر لو، قطروں کا سا اتفاق کر لو۔ صاحبو کہتے ہیں دوستوں کو، خبر لو حالات معلوم کرو، اتفاق اتحاد۔ اس شعر میں شاعر نے قوم کو اتحاد کا سبق دیا ہے کہ ایک قطرہ کوئی اہمیت نہیں رکھتا، مگر جب سب قطرے مل کر روانہ ہوتے ہیں تو موسلا دار بارش کی صورت اختیار کر لیتے ہیں۔ اس لیے اے دوستو، اگر ترقی کرنا چاہتے ہو تو سب مل جل کر کام کرو، اتفاق میں برکت ہے، قطروں کی طرح متحد ہو جاؤ، تم ایک مضبوط قوم بن جاؤ گے۔
اس کا سب سے لاسٹ والا شعر ہے جو کہ 16 ہے، وہ یہ ہے، قطروں ہی سے ہوگی نہر جاری، چل نکلیں گی کشتیاں تمہاری۔ قطروں کہتے ہیں بوندوں کو، آگے نہر جاری مطلب کہ پانی جمع ہونا، کشتیاں چلنا، کام چلنا۔ شاعری شعر میں یہ سبق دے رہا ہے کہ اتفاق اور اتحاد کا سبق بارش کے قطرے سے سیکھو۔ یہ قطرے جب مل کر زمین پر گرتے ہیں تو انقلاب برپا کر دیتے ہیں، سوکھی ہوئی نہریں پانی سے بھر جاتی ہیں، ان نہروں میں کشتیاں چلنے لگتی ہیں اور تمام لوگ خوشحال ہو جاتے ہیں، کسان کی فصلیں شاداب ہو جاتی ہیں، جو کام رکے ہوئے تھے وہ پھر سے شروع ہو جاتے ہیں۔ اس طرح تم مل کر رہو گے تو تمہارے تمام مسائل حل ہو جائیں گے۔ آج کا لیکچر ہوا جاتا ہے ختم، آپ سے ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اس کی مکمل مشق کے ساتھ۔ اگر آپ کو کچھ بھی سمجھ میں نہ آ رہا ہو یا کوئی الفاظ زیادہ مشکل لگ رہا ہو تو آپ مجھ سے ضرور پوچھیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔